This program is brought to you by تازگی اور لذت کا احساس Sweetness is مٹھاس بیکری اور سویٹس کے علاوہ مزیدار پاکستانی بنگلہ دیشی اور انڈین کھانے شادی بیاہ برتھ ڈے یا کوئی بھی تقریب ہو کیٹرنگ مٹھاس سے ہی کرائیے Sweetness is مٹھاس 1150 کونی ایلن ایونیو بروکلن نیو یارک کال کیجیے 718-421-1150 السلام علیکم ناظرین پروگرام کشمیر کی پکار کے آج کے ایپیسوڈ کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان سمیر نواز اپنے آج کے اس پروگرام میں ہم بات کریں گے پاکستان کے یوم آزادی کی مناسبت اور کشمیر میں بھارتی قاصبانہ جو اس وقت قاصبانہ قبضہ اس کا چل رہا ہے اس حوالے سے گو کہ پاکستان کا جشن آزادی یوم یکجہتی کشمیر کے طور پر منایا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس مشکل وقت میں ان کٹھن حالات میں پاکستان کے تمام تر لوگ تمام تر قوم کشمیری بھائیوں کے ساتھ برابر کی شریک ہے لیکن آخر کیا وجوہات ہیں کہ پاکستان تو یوم آزادی منا رہا ہے لیکن کشمیر کو اپنی شہرک کہنے والا پاکستان اپنی ہی یوم آزادی کے موقع پر یوم یکجہتی کشمیر منا رہا ہے اور کشمیر میں آج 72 سالوں بعد بھی بھارت کا قبضہ ختم نہیں کرایا جا سکا ہے اور بھارتی مظالم کا سلسلہ آج بھی اسی طرح سے جاری ہے بلکہ اس میں ہر گزرتے دن کے ساتھ کئی گنا اضافہ دیکھا چلا جا رہا ہے اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل اس معاملے میں کیوں خاموش ہیں کیوں کر کوئی واضح کردار ان کا نظر نہیں آتا یا کوئی اس طرح کا ایکشن ان کی جانب سے نہیں لیا جا رہا بھارت کے خلاف کہ جس میں مقبوضہ جموں و کشمیر میں جو انسانیت کی تذلیل ہو رہی ہے جو انسانوں پر مظالم میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے اس کو روکا جا سکے اس کو ختم کیا جا سکے انہی تمام تر موضوعات پر بات کرنے کے لیے آج کے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی اور تجزیہ کار ہیں ایک طویل عرصے سے امریکہ میں مقیم ہیں اور صحافتی امور اپنے ادا کر رہے ہیں عظیم ایم میاں صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت شکریہ سر ہمیں وقت دینے کے لیے آج کے اس پروگرام میں جس طرح سے پروگرام کی ابتدا میں ہم نے ذکر کیا کہ آج بھارت کشمیر پر قابض ہے جبکہ پاکستان آزادی کا اپنا دن منا رہا ہے گو کہ یوم یکجہتی کشمیر کے طور پر تمام تر جشن کی تقریبات منعقد کی گئی ہیں لیکن آخر کیا وجہ ہے کہ 72 سالوں بعد بھی پاکستان کی شہرک بھارت کے قبضے میں ہیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جن بنیادوں پر پاکستان کا قیام اور بھارت کے بر صغیر کی جو ہے وہ تقسیم عمل میں آئی تھی بھارت نے شروع ہی سے اس کی خلاف ورزی اس طرح سے کی کہ حیدرآباد دکن پر تو قبضہ یہ کہہ کر کر لیا کہ یہ ہمارے علاقے سے جڑا ہوا علاقہ ہے اور یہاں پر جو ہے وہ مطلب کہ آباد جو ہے مہاراجہ وہاں کا مسلمان تھے حکمران مسلمان تھے لیکن انہوں نے اس کے باوجود ہندو آبادی کی اکثریت کا دعویٰ کرتے ہوئے وہاں پر قبضہ کیا جو کہ غلط تھا اور اس کے مقابلے میں کشمیر میں جہاں پر مسلمانوں کی اکثریتی آبادی تھی جو پاکستان میں شامل ہونا چاہیے تھا لیکن کشمیر کے معاملے میں جو ہے سلامتی کونسل کی ان قراردادوں پر عمل نہیں ہوا اور نہ ہی آئندہ بھی ہونے کی توقع ہے حالانکہ سیکرٹری جنرل جو موجود ہے انتونیو گوتریس ان کا جو بیان آیا وہ بڑا حوصلہ افزا ہے انہوں نے کہا ہے کہ یہ نہیں ہوگا کہ شملہ معاہدہ جو ہے اس پر عمل ہو بلکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ شملہ معاہدہ بھی یو این کی جو قرارداد منظور ہوئی ہے اسی کا حصہ ہے لیکن وہ دو طرفہ معاہدہ بھی بیکار ثابت ہوا ہے اور سلامتی کونسل کی جو قراردادیں ہیں کشمیر کا معاملہ کشمیر کا تنازع جو ہے وہ اس کے تحت ابھی تک برقرار ہے جو کہ پاکستان کے موقف کی تاریخ تو ہے لیکن اب دیکھ یہ ہے کہ عملی طور پر ہم کہاں جاتے ہیں بھارت تو ان ساری چیزوں پر نہیں مانتا وہ تو یہ کہتا ہے کہ یہ ہمارا اٹوٹ انگ ہے بلکہ اس نے اسی لیے کشمیر کو لداخ اور وادی میں تقسیم کر کے دو حصے اس کے ایک طرح سے کر کے اور پھر وہاں پر جو ہے آرٹیکل 370 جو بھارتی آئین کا حصہ تھا اور باقاعدہ منظور شدہ حصہ تھا کہ اس کی ایک الگ حیثیت ہے اس کو بھی اس نے مودی جی کی حکومت نے جو ہے وہ مطلب کہ منسوخ کیا تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عملی طور پر بھارت جو ہے اس کو ایک اپنا حصہ تسلیم بھی کر رہا ہے اقوام متحدہ کی قراردادوں سے بھی انحراف کر رہا ہے اور بلکہ اب اس کے بعد اس کی جو نئی حکمت عملی ہے اس میں جو آزاد کشمیر جسے ہم کہتے ہیں جو پاکستان کے ساتھ ہے اس پر بھی اپنا دعویٰ کر کے یہ کہتا ہے جی کشمیر تو پورا متنازع تھا اب اس ساری صورتحال میں پاکستان کو کیا کرنا ہے پاکستان کے حکمرانوں کو کرنا یہ ہے کہ وہ
عالمی برادری کو اجاگر کریں. جب تک عالمی برادری میں ڈپلومیسی نہیں ہوگی، عالمی برادری آمادہ نہیں ہوگی، سلامتی کونسل حرکت میں نہیں آئے گی. بلکہ سلامتی کونسل اس قسم کے فیصلے بھی آئندہ کر سکتی ہے کہ جس میں کشمیر کی صورتحال مزید پیچیدہ ہو جائے. کیونکہ ہمیشہ سے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ لیگ آف نیشن جو اقوام متحدہ سے پہلے جو ہے بنی ہوئی تھی، وہ اس لیے ناکام ہوئی کہ اس میں اصولوں کی بجائے بڑی قوتیں جو ہیں ان کا اختیار اور ان کا مفاد اور ان کے سارے معاملات ان کی مرضی سے کیا ہوتے تھے، اصول ایک طرف رکھ دیے گئے تھے. یہی وجہ تھی کہ پھر دوسری جنگ بھی ہوئی اور لیگ آف نیشن تباہ ہوئی، اور اس کی جگہ جب اقوام متحدہ بنائی گئی ہے تو اس میں بھی جنرل اسمبلی جو ہے، جہاں ایک ملک اور ایک ووٹ ہوتا ہے، وہاں پر تو فیصلہ آسانی سے کیے جا سکتے ہیں. لیکن سلامتی کونسل جو 15 ممالک کی جو ہے اس پر مشتمل ہے، جس میں 5 تو مستقل ممبر ہیں، امریکہ، اپنا برطانیہ، فرانس، روس اور چین، یہ 5 مستقل ممبر ہیں. باقی 9 ممبر جو ہیں وہ 2-2 سال کے لیے بدلتے رہتے ہیں، تو ان کے پاس وہ ویٹو بھی نہیں ہے. ان 5 ملکوں کے پاس ویٹو ہے. ان میں سے کسی ایک ملک کا مفاد جو ہے، جب وہ جو ہے اس پر وہ ویٹو کرنا چاہتا ہے، اس قرارداد کو مسترد کرنا چاہتا ہے، تو اکیلا ایک ملک جو ہے وہ بقیہ 14 سے اختلاف کرتے ہوئے جب وہ ویٹو کا استعمال کرتے تو قرارداد منظور نہیں ہو سکتی. اسرائیل اور فلسطین کے جو مسائل ہیں، ان مسائل پر بھی یہی بات صادق آتی ہے، اور کشمیر پر بھی یہی ہوگا اور یہی ہوتا چلا آیا ہے کہ وہ امریکہ کسی معاملے پہ روس، کسی معاملے پہ کوئی اور ویٹو کی پاور والا جو ہے وہ ملک یہ کہتا ہے کہ ہم اس کو نہیں مانیں گے. لیکن عزیز صاحب، ابھی پچھلے دنوں جب پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کی ملاقات ہوئی تھی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے، تو آپ کے ہی سوال کے جواب میں مسئلہ کشمیر زیر بحث آیا، اور جس پر ٹرمپ صاحب نے یہ کہا کہ وہ ثالثی کا کردار ادا کرنے کی پیشکش کرتے ہیں. تو امریکہ تو ثالثی کی بات کرتا ہے، لیکن بھارت کی جانب سے جب ایسا ایک عمل دیکھا جاتا ہے جو یقیناً قابل مذمت ہے، تو پھر کیا کہیں گے آپ؟ آپ اس سے اندازہ کر لیں کہ آدھے گھنٹے میں دہلی میں اس وقت جو کموشن اور جو شور ہوا، جو کنفیوژن اور جو بھگدڑ مچی ہے، وہاں رات تھی، اس کے بعد انہوں نے انکار کر دیا کہ نہیں، اس قسم کی بات نہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے امریکی صدر کو جھوٹا قرار دے دیا، اور اس سے بھی بڑی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اس بات کو ماننے سے ہی انکار کر دیا. حالانکہ میرے نزدیک صدر ٹرمپ سے لاکھ اختلافات آپ کریں، لیکن یہ بات جو ہے انہوں نے درست کہی ہے، اس قسم کی بات ہوئی ہے. اور میرے سوال کا جو ہے وہ پس منظر ابھی تک سامنے یہ نہیں آیا، نہ میں لایا ہوں کہ اس کا پس منظر کیا تھا، کہ وہاں جب کشمیر کی کوئی بات بھی نہیں تھی تو یہ سوال جو میں نے اٹھایا، تو اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ کچھ عرصے سے اشارے اس قسم کے مل رہے تھے، جس پر ہماری حکومت جو ہے وہ اس کی خارجہ پالیسی غفلت کا شکار ہوئی ہے. انہیں اس چیز کا اندازہ نہیں تھا. وہ تو بڑے دعوے یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب جب واپس گئے ہیں تو کس جشن اور ڈھول ڈمکے کے ساتھ گئے ہیں، تو وہ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ جیسے وہ کشمیر بھی فتح کر کے آ گئے ہیں اور صدر ٹرمپ سے سب کچھ لے کر آ گئے. آج صرف ایک 8-10 دن کے اندر جو ہے صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ کشمیر میں فوجیں بھی بھیج دی ہیں، کشمیر میں جو ہے ظلم بھی شروع ہو گیا ہے، کشمیر کو اٹوٹ انگ بھی کہہ دیا گیا، کشمیر پر جو ہے آئین کا آرٹیکل بھی ختم کر دیا گیا. اب یہ ہے، بتائیں کہ جو ڈھول ڈمکوں کے ساتھ وہاں پر ہمارے وزیر اعظم کا استقبال کر رہے تھے، آج وہ کہاں کھڑے ہیں؟ انہوں نے یہ بتائیں کہ کیا حاصل کیا ہے؟ عمران خان صاحب کا دورہ جو ہے میرے نزدیک جو ہے اس میں صرف ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کی ابتدا ہوئی، اس کے علاوہ کوئی چیز حاصل نہیں ہوئی. ورنہ وہ بتائیں کہ وہ یہ چیزیں لے کر آئے ہیں، $125 ملین کے پرزے اگر ہمیں مل جاتے ہیں تو یہ کوئی دورے کی کامیابی نہیں ہے. اور آگے دیکھنا یہ ہے کہ اب صدر جو ٹرمپ ہے، ان سے میں نے سوال اسی لیے یہ کیا تھا کہ یہ ہمیں ٹریٹ، مجھے، ہم جیسے صاحب کو یہاں پر اس قسم کے اشارے مل رہے تھے کہ بعض بہت کچھ کرنے والا ہے. اور اسی لیے اچانک میرے اس سوال کی جو وجہ تھی وہ یہ تھی، صدر ٹرمپ جو ہے وہ مصالحت چاہتے ہیں. اس سے پہلے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل جو ہیں خوفیہ نام جو ہیں، ان کو وہاں بہت تنگ کرتے تھے تو اور سوال پوچھتے تھے، تو انہوں نے ایک اسٹینڈرڈ اپنے
नायब मोहन जो है शशि थरूर जो भारत में अब जो है मेंबर है पार्लियामेंट के, ये अक्वामे मुतहदा के मुलाजिम थे, अंडर सेक्रेटरी जनरल थे, इनके इशारों पर, इनकी ब्रीफिंग पर उन्होंने भी ये कहना शुरू कर दिया कि मैं बिल्कुल कश्मीर में सालसी करने को तैयार हूँ, बशर्ते कि भारत और पाकिस्तान दोनों मुत्तफिका तौर पर मुझे सालिस मान ले। आज सदर ट्रंप ने भी वही चीज अपनाई है, कहने का मतलब यह है कि दो ना तेल होगा ना रादा ना चाहिए, भारत ना मानेगा ना सालसी हो सकेगी। और इस पर मैंने रॉबिन राफेल से भी और त्रिसा शेफर जो पाकिस्तान जनूबी एशिया के अमूर की स्टेट डिपार्टमेंट में टॉप के मतलब के ऑफिसर रह चुके हैं, सफीर रह चुके हैं, उन दोनों का भी यही कहना है कि ये बात जो है नॉन स्टार्टर है, इसलिए कि भारत ना मानेगा और ना होगा, और फिर अगर नहीं मानेगा तो सदर ट्रंप के पास जिसकी जो हिकमत अमली है कोई ऐसी नहीं है कि वो भारत को कोई सजा दे देंगे कि तुम मुझे सालसी में क्यों नहीं मानते हो। पाकिस्तान के वजीर खारजा से मैंने अर्ज किया था उसी रात को जब उन्होंने मुझे बहुत अप्रिशिएट किया और कहा कि आपने ये सवाल उठाया है, बड़ी खुशी हुई, बड़ी मेहरबानी, और इससे ये मसला यूं हुआ है। तो मैंने उनसे एक बात वहां सारे मौजूद थे उनकी मौजूदगी में कहा कि इस पे शादियाने ना बजाइए, एहतियात से काम लेकर इसको जो है आगे बढ़ाइए, इसको कोई अमली माने दीजिए ताकि मसला कश्मीर जो है कुछ सीरियस रुख अख्तियार कर सके। भारत पर उसके दबाव का इजाफा हो चुका है, लेकिन उन्होंने उसकी बजाय सिर्फ अपनी हुकूमत के इस्तेहकाम के लिए इस पर जो मतलब के बहुत शादियाने बजाए हैं उसके नतीजे में भारत में और इश्तियाल फैला। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया जनाब अजीम अहमिया साहब, सीनियर सहाफी और तजियाकार, अमेरिका से हमारे साथ मौजूद थे और अपने सहाफती तजर्बे के हवाले से बता रहे थे कि दरअसल मसला कश्मीर आज तक हल क्यों नहीं हो सका, इसके पीछे कौन सी वो कुवतें हैं जो कि कार फरमा है और ये चाहती हैं कि मसला कश्मीर हल ना हो। और गुज़िश्ता दिनों जो बयानात सामने आए थे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के सालसी के किरदार अदा करने के हवाले से, उसका भी पूरा बैकग्राउंड बताया कि दरअसल उसकी क्या वजूहत रही हैं, क्योंकि ना नौमन तेल होगा और ना राधा नाचेगी वाली बात है कि ना ही भारत राजी होगा सालसी के लिए और ना ही अमरीका को ऐसा कोई किरदार अदा करना पड़ सकेगा। बहरहाल उम्मीद पर दुनिया कायम है और कश्मीरी भाइयों समेत तमाम दुनिया में मौजूद मुसलमान भाई ये समझते हैं कि कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी और मकबूजा जम्मू और कश्मीर यकीनन एक ना एक दिन उन कुर्बानियों का सिला आज़ादी की सूरत में ज़रूर देखेगा। आज के इस प्रोग्राम के लिए फिलहाल इतना ही, टीम के साथ समीर नवाज़ को इजाज़त दीजिए, अल्लाह के बाद। दिस प्रोग्राम वॉज ब्रॉट टू यू बाय ताजगी और लज्जत का एहसास, स्वीटनेस इज मिठास, बेकरी और स्वीट्स के अलावा मज़ेदार पाकिस्तानी, बांग्लादेशी और इंडियन खाने, शादी ब्याह, बर्थडे या कोई भी तकरीब हो कैटरिंग मिठास से ही कराइए। स्वीटनेस इज मिठास, 1150 कॉर्नियल एवेन्यू, ब्रुकलिन, न्यूयॉर्क। कॉल कीजिए 7184211150।